करप्शन मेरे करीब से नहीं गुजरी या मैं करप्शन के करीब से नहीं गुजरा। जरदारी साहब जो हैं वो मैनहट्टन अमेरिका में एक अपार्टमेंट के मालिक हैं। हमारे अश्क तेरी आकबत संवार गए। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, लगता है मसाइल में घिरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मसाइल जो हैं वो मज़ीद गंभीर जो हैं वो होते नज़र आ रहे हैं। हालिया दिनों में अब जो ये JIT बनी थी, जो जाली बैंक अकाउंट्स की जिसने तहकीकात करनी थी, आने वाले कुछ दिनों में बल्कि 24 दिसंबर को कहा जा रहा है उसकी जो रिपोर्ट है वो मुतवक्के है और उसमें मुमकिना तौर पर हुकूमत ये दावा कर रही है कि जरदारी साहब को सज़ा भी हो सकती है। लेकिन अब इसकी कल जो है वो टाइम फ्रेम JIT का ख़त्म हुआ। जैसे ही टाइम फ्रेम ख़त्म हुआ तो उसके साथ साथ एक नया इंकशाफ हुआ। सीनियर जर्नलिस्ट और बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं अरशद शरीफ साहब, उन्होंने अपने प्रोग्राम में ये दावा किया कि जरदारी साहब एक न्यूयॉर्क में मैनहट्टन में उनका एक अपार्टमेंट है जो उनके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एसासे जो हैं उसमें वो डिक्लेयर्ड नहीं है, जिस पे हुकूमत फ़ौरन जो है वो हरकत में आई और कहा कि 62-63 की जो कार्रवाई है वो उनके ख़िलाफ़ जो है उसका आगाज़ करने जा रही है हुकूमत। कल या परसों में ये आगाज़ हो जाएगा। खुर्रम शेर ज़मान साहब को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो सौंपी गई है। सवाल ये है और ये सवाल अपोजिशन बहुत उठाती है और मीडिया के हलकों में भी उठाया जाता है कि क्या एहतसाब जो है वो सिर्फ अपोजिशन का ही होना है। सवाल उठता है कि इस तरह तो फैसल वाडा साहब की जो प्रॉपर्टी है उस पर बेशक उन्होंने डिक्लेयर की हुई है, लेकिन सिंध हाई कोर्ट में जो उनके खिलाफ पिटिशन है उसमें मनी ट्रेल का जिक्र किया हुआ है। फैसल साहब वो मनी ट्रेल क्यों नहीं दे रहे। ना सिर्फ ये बल्कि अलीमा खान साहिबा पर भी जो है वो सवाल उठाए जाते हैं कि बेशक उन्होंने जो है वो फ़ाइन पे कर दिया है, लेकिन क्या उनसे नहीं पूछा जाएगा कि ये प्रॉपर्टी के लिए पैसे बैरून मुल्क किस तरह गए। स्पेशली जब हुकूमत बार बार ये याद दिलाती है और बताती है कि इस मुल्क में हर साल जो है वो 10 अरब डॉलर का जो है वो पैसा मनी लॉन्डर होता है, तो क्या ऐसे में नहीं पूछना चाहिए कि इनकी मनी ट्रेल क्या है, ये पैसे बाहर किस तरह गए। साथ ही साथ बात होगी, इसके अलावा हम बात करेंगे कि PAC की चेयरमैनशिप पर जब हुकूमत की तरफ से फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आई तो उसके बाद अब लगता यह है कि शायद अपोजिशन जो है वो रीजंस जो है वो तलाश कर रही है बॉयकॉट करने की। अब कहा जा रहा है कि जो बाकी स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं और कहा जा रहा है अनइम्पॉर्टेंट स्टैंडिंग कमेटीज़ जो हैं वो हम नहीं लेंगे और मर्ज़ी की जो है अपनी स्टैंडिंग कमेटीज़ जो हैं उसमें चेयरमैनशिप मांग रही है अपोजिशन, जिसको कहा जा रहा है कि ये ब्लैकमेलिंग की टूल के तौर पर ये इस्तेमाल होगा। तो इस पर बात होगी और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात होगी जो खैबर पख्तूनख्वा में एहतसाब कमीशन है उसे रिपील करने की बात हो रही है, उसे ख़त्म करने की बात हो रही है और लॉ जो है वही पुराने फरसूदा लॉज जो हैं उनको इम्प्लीमेंट करके और कहा जा रहा है कि अब जो केसेस हैं वो उनके तहत तय होंगे। जबकि हालिया दिनों में चीफ जस्टिस साहब ने भी बात की कि लीगल जस्टिस सिस्टम जो है उसको रीवैम्प होना है। इस पर बात होगी और साथ साथ ये भी पूछेंगे कि जो खैबर पख्तूनख्वा एहतसाब कमीशन है उसकी कारकर्दगी क्या रही, क्योंकि ख़ुद जो एहतसाब का इदारा है वो ख़ुद भी जो है वो इस वक्त एहतसाब की जद में है। नैब उसको भी इन्वेस्टिगेट कर रहा है। अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से इसके साथ हम तीन अहम सवाल उठाएंगे। क्या फैसल वाडा और आसिफ अली जरदारी बैरून मुल्क प्रॉपर्टी जाहिर ना करने पर नाअहल हो सकते हैं? सवाल नंबर 2, तब्दीली सरकार को खैबर पख्तूनख्वा में पुराना करप्शन कानून नाफिज करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? सवाल नंबर 3, क्या अपोजिशन सिर्फ हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए पार्लिमानी डेडलॉक इख्तियार किए हुए है? ये वो 3 सवाल हैं, अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। नूर आलम साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। नूर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। मोहम्मद ज़ुबैर साहब मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ मौजूद हैं और नाज बलोच साहिबा हमारे साथ फ़ोन पर हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं और लीगल एक्सपर्टीज़ के लिए हमारे साथ शाह खावर साहब भी मौजूद हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ अगर नाज साहिबा से करूँ। नाज साहिबा, ये जो प्रॉपर्टी जो मुंसलिक की जा रही है जरदारी साहब की, क्या आपकी पार्टी का क्या स्टांस है कि ये जरदारी साहब की प्रॉपर्टी नहीं है क्या ज़रा बताएंगी इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने तमाम चीज़ अपने असासे डिक्लेयर जो किए हुए हैं, वो चीज़ें जो डिक्लेयर हैं वो चीज़ें डेफिनेटली ऑन करते हैं। अब जो चीज़ें लगाई जा रही हैं, जो एक तरीका यहाँ पे इख्तियार किया जा रहा है कि दुनिया भर का एक इंटरनेशनल यूनिवर्सल लॉ है कि इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, लेकिन यहाँ पे पहले ही गिल्टी बना देते हैं, देन दे आस्क यू टू प्रूव योरसेल्फ इनोसेंट।
So this is no way. ये एक मीडिया ट्रायल और एक मीडिया में एक कैंपेन चलाने के अलावा मैं समझती हूँ और नुकसान डैमेज करने की और डिफेम करने के अलावा और ऐसी कोई चीज मुझे नजर नहीं आ रही इस वक्त. व्हाट आई अस्यूम इज कि अब क्योंकि हुकूमत की इस वक्त जो कारकर्दगी है, परफॉर्मेंस है, वो इतनी पुअर परफॉर्मेंस है कि उसको छिपाने के लिए ये पूरी की पूरी अपोजिशन को जेल में डालने के जो इन्होंने बयानात दिए हैं, आप खुद सुन रहे हैं कि पार्लियामेंट में खड़े होकर कैसे बयानात दे रहे हैं, और इस एटीट्यूड के साथ if they think they're going to mute the voice of the opposition, तो ये कोई डेमोक्रेटिक नॉर्म्स की मैं समझती हूँ कि खिदमत नहीं कर रहे. ये एक ऑटोक्रेटिक रवैया है और यही विच हंटिंग है. कहीं ऑपोजिशन लीडर को गिरफ्तार कर लिया जाए, कहीं साद रफीक को गिरफ्तार करे, प्रोडक्शन. कता कलामी की माफी चाहूंगी ना साहबा, लेकिन मुझे ये बताइए, आप कह रही हैं कि हमने सारे एहसास जो हैं वो एक प्लॉट है जरदारी साहब ने जो फॉरेन प्रॉपर्टी की मद में जो है उन्होंने डिक्लेयर किया है. बैरून मुल्क प्रॉपर्टी में एक प्लॉट है यूएई में जो उन्होंने डिक्लेयर किया है. तो अब क्योंकि जब ये प्रोग्राम में कल बताया गया कि न्यूयॉर्क सिटी डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस ऑफिस ऑफ सिटी रजिस्टर की वेबसाइट पर ये इन्फॉर्मेशन ईजिली अवेलेबल है, तो मैंने ऐसे ही सोचा, मैंने कहा मैं भी देख लेती हूँ कि ये क्या निकलता है इसमें. तो जब वो टाइप की चीज़ें, तो वाकई ही वो प्रॉपर्टी तो आसिफ अली जरदारी की है. अब आप क्या इससे बाकायदा आप इनकार कर रहे हैं कि जरदारी साहब की बिल्कुल कोई ये प्रॉपर्टी नहीं है और ये कोई और आसिफ अली जरदारी है? क्या मैं इसको ये समझूं? देखें, इस पे इस किस्म के पहले भी बहुत सारी चीजें हैं जो कहीं पर तो फॉल्सली क्रिएट भी की गई और वक्त के साथ साथ. बट हैविंग सेड दैट, आई बिलीव कि पीपल्स पार्टी हैज ऑलवेज फेस्ड अ लॉट ऑफ ट्रायल्स. झूठे इल्जामात भी सामने किए, मुकदमात को, तो इसका भी सामना कर लेंगे. अगर कोई चीज छुपाई है, दानिस्ता या गैर दानिस्ता, तो अदालतों के सामने पहले भी पेश होते रहे हैं, दोबारा पेश हो जाएंगे. लेट द कोर्ट डिसाइड, let the justice system. No, but I'm just saying for the time being you're denying that this property does not belong to Asif Ali Zardari. ये property Asif Ali Zardari साहब की नहीं है. Not to my knowledge. It's not in my knowledge. It's not in my knowledge. I cannot give a sweeping statement on something that कोई इस किस्म की अगर news आई है या कोई चीज है. It's not into my knowledge, but I am sure about one thing, that People's Party has already declared each and everything to the Election Commission of Pakistan as per the rules. But if anything of such type comes up, तो डेफिनेटली अदालतों का सामना पीपल्स पार्टी ने पहले भी किया है, एक दफा दोबारा सामना कर लेंगे. ठीक है. नूर आलम साहब हमारे साथ, उनसे पूछूंगी. नूर आलम साहब, आपकी पार्टी ने कहा जी 62-63 की जो है वो इस पे दिफात लगती हैं और मूव कर रहे हैं. आप 62-63 के लिए खुर्रमशेर जमान साहब को आपने जो है ये टास्क सौंपी है. मुझे बताइए कि आप कैसे सर्टन हैं कि ये आसिफ अली जरदारी, हमारे आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले हैं? How are you certain कि ये वही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले मैं थोड़ा सा जवाब दूंगा कि इन्होंने कहा कि जो पीटीआई है वो ये केसेस दर्ज कर रही है और अपोजिशन पे जितने भी इनकी, मुझे समझ नहीं आता, इनको पीटीआई फोबिया हो गया है. और हर चीज़ में अगर कोई भी इन्होंने गलत काम पिछले अदवार में किया है और किसी भी एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो केसेस किए होते हैं उस पे भी ये पीटीआई को और हमारी हुकूमत को ब्लेम करती है. लेकिन खैर, अब क्या हकीकत है, और अगर इन्होंने एक दूसरे पे केसेस किए तो दे हैव टू फेस द कोर्ट्स एंड द ड्रम्स ऑल्सो. सो जहाँ तक आर्टिकल 62-63 की बात है, अगर आप हकीकत है कि अगर आप गलत बयानी करते हैं, ठीक, तो उस पे आपके ख़िलाफ़ केस जाता है, केस किया जाता है कोर्ट में. अब हर एक जो दूसरी पार्टी होती है, क्योंकि हर एक ये कहते हैं, आप इनको अगर क्या ख्याल है आपका, अगर इनको मौका मिल जाए तो ये इमरान खान के खिलाफ केस नहीं करेंगे. माय क्वेश्चन इज, आपने ये वेरीफाई किया कि आसिफ अली जरदारी जो है ये पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी है? I came to know in the evening, ma'am. I'm also like I saw it on the news. So and I think Fawad Chaudhry sahab also saw it on the news, जिसकी वजह से उन्होंने I heard the news conference of the Honorable Information Minister. So that's why then मतलब मैं अभी मैंने किससे बात नहीं की, लेकिन ये है अगर है और वो मूव कर रहे हैं तो they have every right. जहाँ तक मैं कथा कलामी की माफ़ी, थिंग इज जो मैं पूछना चाह रही हूँ आपसे, हुकूमत वक्त मूव कर रही है ना, हुकूमत वक्त इस पे ज़रूरी बात है, इन्होंने कुछ इसका सबूत मिला होगा, बगैर ऑथेंटिक वो तो नहीं वो कर सकते. गुजारिश खबर जो है वो रात को आती है, उस खबर पे जो है वो फवाद चौधरी जो हैं वो कह रहे हैं कि 62-63 के लिए हमने कह दिया है, और अभी तक
آپ اگر یہ چیز ہوتی کہ ثبوت ہوتے, شواہد ہوتے, تو فواد چودھری از ناٹ ون ٹو منس ہز ورڈز. انہوں نے لہرا کے دکھانے تھے کہ دیکھیں ہم نے امریکہ سے پوچھا, انہوں نے یہ ایویڈنس دیا. تو اس کا مطلب کہ آپ کے پاس وہ ویریفیکیشن ابھی نہیں ہے موجود. دیکھیں میں نے آپ اپنے انٹرو میں آپ کہہ رہی تھی کہ میں نے بھی گوگل سرچ کیا, میں یہی عرض کر رہا ہوں, آپ نے بھی گوگل سرچ کیا, اور آصف علی زرداری ایک ہی ہیں پاکستان سے, اور میرے میرے خیال میں میری بھی اتنی زندگی ہو گئی ہے, میں نے آصف علی زرداری کوئی اور دوسرا نہیں دیکھا, ایک ہی آصف علی زرداری. یہ نیو یارک اسٹیٹ کا جو ہے آفیشیل ویب سائٹ ہے ان کی فائنانس ڈپارٹمنٹ کی. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ نیو یارک میں بھی, کیونکہ یہ اگر ہے اور پاکستانی ہیں تو میں آپ کی بات مان بھی لوں, میرا سوال یہ ہے, تو یہ نہیں لکھا کہ پاکستانی ہیں کہ نہیں ہے, میں آپ کی بات مان بھی لوں کہ آصف علی زرداری ایک ہی ہیں, پھر بھی کیا حکومت وقت کا isn't it their job to verify کہ یہ وہی آصف علی زرداری ہے؟ Without verification you cannot file a case. Yes. Those documents have to be attested. So if they are going against this property or جو بھی وہ ہے, they have to have the verified attested documents from the New York County یا New York جو بھی وہ ہے. So وہ اس لحاظ سے میں اس لیے کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. میں نے آپ کو عرض کیا کہ میں نے یہ سنی اور دیکھی ٹیلی ویژن پہ, اس لیے میں ملا نہیں ہوں, تو میں اگر اپنے آپ سے بات کروں گا تو وہ بھی اچھی بات ہے. لیکن جو بھی کیسز ہوتے ہیں, اگر آپ کوئی بھی پیپر اس کے ساتھ انیکسچر کرتے ہیں, those documents have to be attested. ٹھیک ہے, تو ایسے نہیں ہو سکتا. زبیر صاحب کی جانب جاؤں گی. زبیر صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا میری بات میں کچھ وزن آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ ٹیسٹڈ ڈاکیومنٹس ہوتے, یا اگر امریکہ سے یہ باقاعدہ ویریفائی ہو گیا ہوتا کہ یہ آصف علی زرداری جو ہے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کو چیئرمین آصف علی زرداری ہے, تو فواد چودھری یہ امپورٹنٹ ڈیٹیل اپنی پریس کانفرنس میں بھول جاتے؟ میرا خیال ہے فواد چودھری کو یا نیب کو یا کسی کو بھی حق نہیں پہنچتا کہ بغیر کسی ویریفیکیشن کے اس قسم کی چیز کریں. یہ پاکستان ہے, ظاہر سی بات ہے, یہاں کورٹس اپنی مرضی سے جو جس کو چاہیں بلا کے پوچھ گچھ کرتے ہیں, لیکن کسی کی کریکٹر اسیسینیشن ایسے کرنا بھائی ایک پروسیس ہے, اور وہ لا فل لیگل پروسیس ہے, وہ آپ اڈاپٹ کریں. اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹس ہیں تو وہ پھر بھی فواد چودھری کا کام نہیں ہے. فواد چودھری کا کام ہے, ہی از انفارمیشن منسٹر, ہی از اے کیبنٹ منسٹر, انہوں نے ڈیلیوری کرنی ہے, انہوں نے حکومت کے پازیٹیو میسیجز قوم کو دینے ہیں. ان کا کام یہ نہیں ہے کہ ایک دن آصف زرداری, دوسرے دن نواز شریف اور تیسرے دن شہباز شریف کے بارے میں وہ اس قسم کی باتیں کریں. اور خاص طور پر اس ماحول میں ماریا جہاں جس کو ہم ابھی فیس کر رہے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ بالکل اکاؤنٹیبلٹی کریں, دبا کے اکاؤنٹیبلٹی کریں, بٹ وی ول ناٹ لیٹ one-sided witch hunting in the name of accountability. یہ میں بالکل کلیئرلی بتا دوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ایک نقطہ ہے جو پی ٹی آئی کے ہمارے معزز اس وقت جو صاحب حاضر ہیں, نور صاحب, ان سے میرا سوال یہ ہے اور آپ سے بھی ہے کہ کل نیب نے اعلان کیا کہ سعد رفیق پر لیونگ بیونڈ مینز کا جو ایک ہوتا ہے وہ کیس بنایا جا رہا ہے. شہباز شریف صاحب پر بنا دیا گیا ہے, نواز شریف صاحب پر بھی بنایا گیا تھا. اب میرا سوال یہ ہے کہ اس کا جو میں مطلب سمجھا ہوں کہ جی آپ جس طرح سے آپ کا رہن سہن ہے, جس طرح سے آپ رہتے ہیں, جس طرح سے آپ کے اخراجات ہیں, وہ آپ کی نون سورسز آف انکم سے جسٹیفائی نہیں ہوتے. اگر 21 کروڑ عوام میں اگر ایک شخص ہے نا جس پر سب سے پہلے مقدمہ چلے, اگر کوئی نیوٹرل کوئی ادارہ ہو تو وہ مسٹر عمران خان ہے. ان کے 10 سال کا جو ریکارڈ ہے ٹیکس کا جو ان کا اپنا دیا ہوا ہے, اس میں تو وہ انکم نہیں ہے کہ وہ سب سے بڑے گھر میں اسلام آباد میں رہ سکتے ہیں اور اس کے یوٹیلیٹی بلز پے کر سکتے ہیں, وہ نوکر چاکر, کھانا پینا, وہ تمام چیزیں کر سکتے ہیں. یہ سمجھ سے باہر ہے. اور پھر اتنا ہائی فلائنگ وہ پرائیویٹ جیٹس میں پھرتے ہیں, سب سے لگژوریس فلیٹ آف کارز میں سفر کرتے ہیں, سب سے ایکسپینسو ریسٹورنٹس میں کرتے ہیں. ان سے کیوں نہیں سوال ہوتا کہ بھائی آپ کے پاس تو یہ پیسے ہے ہی نہیں, آپ کی انکم ہے ہی نہیں, آپ کیسے سپورٹ کرتے ہیں؟ جب اور یہ ہم ان پر ہیٹ بڑھائیں گے. دوسری چیز جو آپ نے یہ کہا کہ جو فیصل کے حوالے سے کہا یا علیمہ خان کے حوالے سے کہا کہ کیوں نہیں آ کے وہ بتاتے ہیں, ہی از اے منسٹر فار ایگزامپل, کہ جی میں نے پیسے بھیجے کیسے تھے, یہ بتا دیں نا کہ پیسے کیسے بھیجے تھے. وہ کہتے ہیں میں نے ڈکلیئر کیا تھا.
وہ یہ نہیں بتاتے ہیں کہ جی میں نے جو تھے پیسے کب بھیجے تھے اور پیسے جو بھیجے تھے وہ ارن کیسے کیے تھے، اس کی اکاؤنٹنگ بھی بتا دیں. سو اگر آپ جس معیار پر، اور پھر ہم کورٹ سے بھی ریکویسٹ کرتے کہ جو پھرتی کا مظاہرہ اور جو سینس آف ارجنسی آپ نواز شریف کے لیے شو کرتے ہیں کہ روز بلا کے ان کے ساتھ 10 سوال پوچھے جاتے ہیں پورے خاندان کے بارے میں، اور سن 72 سے شروع کر کے 2018 تک لے کے آتے ہیں ان کے باپ کے بارے میں بھی، ان کے بچوں کے بارے میں بھی. تو یہ اسی طرح سے چاہے وہ فیصل واٹ ہے، چاہے وہ علیم خان ہے، چاہے وہ عمران خان ہے. ہمیں عمران خان بتائے کہ زمان پاک کیسے حاصل کیا تھا ان کے والد صاحب نے. ہم یہ سوال اب اتنا یہ ماؤنٹ ہو جائے گا پریشر. لیکن سب سے پہلے تو میرا سوال نیب سے اور سب سے ہے کہ یہ رہتے کیسے ہیں، یہ خرچے کیسے پورے کرتے ہیں، کہاں سے کھاتے ہیں. آپ کا پوائنٹ آ گیا. اور یہ کہہ دینا کہ ان کے 2 احباب کھلاتے ہیں تو سوری، پھر وہی معیار پھر آپ سعد رفیق کے لیے بھی کریں، نواز شریف کے لیے کریں. پوائنٹ ٹیکن. نور صاحب وڈ لائک ٹو رسپونڈ، اور اس کے بعد میں شاہ صاحب کی جانب جاؤں گی. بڑا امپورٹنٹ سوال ان سے بھی پوچھنا ہے اس حوالے سے. جی نور صاحب. ایک تو بنی گالہ کے گھر کے لحاظ سے میں، کیونکہ میرے بھائی گورنر صاحب سابقہ، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو گھر لیا تھا بنی گالہ کا، وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ اس وقت، میں گھر کا نہیں پوچھ رہا کیسے بنا تھا، سر آپ نے بنی گالہ آج کے اخراجات کی بات کر رہا ہوں. سر آپ نے وہ ذکر کیا تو میں، کیونکہ انہوں نے ڈکلیئر کیا. پلیز کنفیوز نہ کریں. ٹھیک ہے سنیے گا. میں پوچھ رہا ہوں کہ وہ پچھلے سال مثال کے طور پر انہوں نے کیسے. آنریبل سر گورنر صاحب، میں آئی ڈڈ ناٹ انٹرپٹ، سو میں امید رکھتا ہوں کہ آپ بھی زبیر صاحب نہیں انٹرپٹ کریں گے. نہیں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں گھمائے نہ، جو کویسچن ہے اسی کا بتائیں کہ پچھلے 2-3 سال ان کے پاس اخراجات تو انہوں نے شو نہیں کیے. اگر یا تو آپ بولتے رہیں گے یا میں پھر مجھے بھی وہ طریقہ آتا ہے. اگر آپ یو وانٹ the same kind of answer, I will do that. I know how to answer, sir. مجھ میں وہ، میں آپ کے ساتھ بہت عزت سے بات کر رہا ہوں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ کائنڈلی سن لیں. بات یہ ہے سر، جہاں تک آپ نے، میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی شاہانہ خرچ عمران خان نہیں کرتا. کوئی وہاں پہ روزانہ دمبے وہ نہیں پکاتا، نہ کوئی وہ کسی کی زمین پہ قبضہ کرتا ہے، نہ وہ کسی کی، وہ ایک ہی گاڑی ہے. وہ ان کے کپڑے بھی میں نے جو دیکھے ہیں وہ وہی سمپل جو میں ملتا ہوں. میرے خیال میں ایسے اگر جیکٹ ہے آپ دیکھ لیں خود، جب وہ میٹنگ کر رہے ہوتے تو تقریباً 1-2 ہی جیکٹ ہیں جو وہ بار بار اس طرف وہ کرتے ہیں. تیسری بات کھانے کی بات ہوتی ہے. اگر میں اپنے لیڈر کو لنچ اور ڈنر پہ لے جاؤں یا میرے ساتھ چلے جائیں تو اس میں کون سی بری بات؟ آپ کا لیڈر آپ کے ساتھ نہیں جائے گا، آپ کو ٹائم نہیں دے گا، وہ تو یا اس کو وہ تھریٹس ہوں گے یا وہ عوام سے ڈرتا ہوگا. تو اس کی تو میں، میرے خیال میں اس میں کوئی وہ نہیں ہے. جہاں تک وہ کہاں پہ مجھے بتائیں، اگر پارٹی کا کوئی ورکر اس کو اپنے جیٹ میں لے جائے یا ہیلی کاپٹر میں لے جائے، میرے خیال میں سر اس میں بھی کوئی بری بات نہیں ہے. مجھے آپ زبیر صاحب اگر آپ مجھے، آپ لیٹ سے آپ پارٹی، آپ گورنر صاحب ہوتے تھے سر، میری عرض سن لیں. میں معذرت کے ساتھ ایک سوال پوچھ لوں. اچھا زبیر صاحب، اگر قطع کلامی کی معافی، میں معذرت کے ساتھ اگر ایک بریک لے لوں، کیونکہ پروڈیوسر بریک کے لیے تنگ کر رہے ہیں. واپس آتی ہوں تو یہیں سے جو ہے وہ گفتگو کنٹینیو کرتی ہوں. شاہ صاحب، مائی اپالوجیز، پلیز ڈو اسٹے ود اس، ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. زبیر صاحب اگر اجازت دیں، نور صاحب کوئکلی اپنی بات ختم کر لیں، پھر آپ کی طرف آتی ہوں. لگتا ہے کہ بلا دی ہے کیونکہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. میں خالی جنہوں نے، جو میں نے گاڑیوں کی بات کی، انہوں نے کہا کہ لیوش کھانے پہ، میں نے تو لیوش کھانے ان کے نہیں دیکھے. سمپل کھانا کر دیں، اور اگر کوئی بندہ کسی کو کھانے پہ انوائٹ کرتا ہے تو اس کے کوئی بری بات نہیں ہے. جہاں تک ہم جاتے ہیں تو وی جسٹ ہیو گرین ٹی یا کافی، ایک کپ پی لیتے ہیں. تو اس سے میرے خیال میں لیوش اسپینڈنگ تو آپ اس کو نہیں کر سکتے. اور جہاں تک سفر کی بات ہے تو اس پہ بھی آپ پابندی نہیں لگا سکتے. آپ گورنر تھے، شاید آپ نے بھی اپنے بہت سے کیا کہتے ہیں لوگوں کو اپنی گاڑی میں پرایا ہوگا. لیکن کیونکہ وہ لیڈر ہیں، خیبر پختونخوا کی جو حکومت کا ہیلی کاپٹر، اس پہ تو بات کر سکتے ہیں. نہیں، وہ اس وقت چیف منسٹر خیبر پختونخوا ان کے ساتھ تھے،
اور اگر وہ ان کے ساتھ ہوں تو میرے خیال میں اگر کوئی انوگریشن پہ جا رہے ہوں اور اپنے پارٹی کے چیئرمین کو یا لیڈر کو کوئی بندہ لے جائے تو دیر از نتھنگ رانگ ان اٹ، کیونکہ میں نے دیکھا ہے ایسے ہی کرتے کوئی اپنی ذاتی مثال کے لیے اپنی ذات کے لیے انہوں نے ہیلی کاپٹر کو نہیں وہ استعمال ہوا نا. پرویز خٹک صاحب ایک شادی پہ گئے تھے، وہ لے کر گئے تھے. تو خیر اینی وے وہ اب دیکھتے ہیں نیب اس پہ کیا اس پہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. زبیر صاحب اگر مجھے اجازت دیں شاہ صاحب سے ذرا ان کا اوپینین لے لوں، پھر آپ کی طرف آ جاؤں اگر اجازت دے دیں. شاہ صاحب بڑی دیر سے انتظار کر رہے ہیں. جی ٹھیک ٹھیک. شاہ خابر صاحب تھینک یو فار بیئرنگ ود اس. شاہ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ اب جس طرح 62-63 کی جو کہا جا رہا ہے پروسیڈنگ سٹارٹ کرنا چاہ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، اور نور عالم صاحب سے بھی میں نے پوچھا ان کے پاس یہ انفارمیشن نہیں ہے کہ whether these documents have been verified or not. اور فواد چودھری صاحب ہمارے بھائی ہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ اگر ان کے پاس پروف ہو تو وہ ضرور لہرا کے دکھاتے ہیں کہ دیکھیں امریکہ میں بھی یہ سرٹیفائڈ بقول ان کے سرٹیفائڈ چور ہیں یا جو بھی ان کے لفظ ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے. مجھے بتائیے کہ کیا اس کے لیے جو یہ اب ڈاکیومنٹ ٹیسٹ کرانے ویریفائی کرانے میوچول لیگل اسسٹنس ضروری نہیں ہے سر اس کے لیے، یا بس یہاں پہ اب انفارمیشن ہم نے نیٹ پہ دیکھ لی ہے اور اب ہم 62-63 کی کارروائی شروع کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ڈاکٹر ماریہ، میں سب سے پہلے تو یہ گزارش کروں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اب یہ بات ذہنی طور پر قبول کر لینی چاہیے کہ وہ اپوزیشن میں نہیں ہے، وہ گورنمنٹ میں ہے. ان کو اپوزیشن موڈ سے نکل کر گورنمنٹ موڈ پہ چلے جانا چاہیے. دیکھیں یہ ہمیشہ جو اس طرح کی 62-63 کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ اپوزیشن والے کرتے ہوتے ہیں ٹریئری بینچز کے اوپر، تاکہ ان کی جو ہے پوزیشن جو ہے ان کی ملائن کی جائے یا پولیٹیکل موٹیوز سیٹسفائی کیے جائے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کون سی ایسی قیامت آ گئی ہے کہ اگر ایک گوگلز کے اوپر اگر کوئی انفارمیشن آ گئی، اس میں اگر آصف علی زرداری صاحب کا نام آ گیا، اور سر گوگل نہیں ہے، یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، نیو یارک کا فائنانس ڈپارٹمنٹ ہے. فائنانس ڈپارٹمنٹ بھی ہوگا، اوکے. لیکن آپ کو کیا اتنی جلدی پڑی ہوئی ہے کہ آپ بجائے اس کے لیگل فارمیلٹیز پوری کر کے آپ میوچل لیگل اسسٹنس جو آپ کا نیب میں ایک پورا چیپٹر ہے اس کو انووک کرتے ہوئے آپ اس کی پراپر انفارمیشن لیں، اور اس کے بعد آپ 62-63 کو جو ہے وہ ضرور انووک کریں. لیکن اس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کو اپنے جو ملک کو عوام کو جو انہوں نے وعدے کیے ہیں اس ملک میں خوشحالی لانے کے، اکنامک حالات بہتر کرنے کے، یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے کے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے وزراء کو زیادہ اس پہ توجہ دینی چاہیے، نہ کہ وہ اپوزیشن کی لیڈرشپ کو کارنر کرنے کی کوشش کریں. دیکھیں شاہ صاحب قطع کلامی کی معافی، ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں. جی پلیز میں آپ کو گزارش کروں گا. دیکھیں 62-63 کو اگر یہ انیشیٹ کریں گے نا جی بہت ساری چیزیں اور بھی نکل آئیں. اپوزیشن کے پاس بھی بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہوں گی کہ جو پھر 62-63 عمران خان تمام لوگوں کے اوپر وہ اپلائی کریں گے. ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ ایک جو سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ جتنے ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ناز بلوچ صاحب ہیں، چاہے وہ نور عالم صاحب ہیں، چاہے وہ میں ہوں اگر میں پارلیمنٹیرین، تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو الیکشن جیتنے کے بعد جو سب سے پہلا ایک ڈیکلریشن الیکشن کمیشن آف پاکستان میں الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز دیتے ہیں، وہ اپنے اخراجات کا ایک بیان حلفی دیتے ہیں، جو کہ میں کہتا ہوں کہ ہر بندہ، چاہے وہ عمران خان صاحب ہیں، چاہے وہ زرداری صاحب ہیں، چاہے وہ بلاول بھٹو ہے، چاہے وہ نور عالم خان ہے، ود ایکسیپشن ٹو فیو، وہ کوئی بھی اس پہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے جو بیان حلفی دیا ہے اپنے انتخابی جو اخراجات کا گوشوارہ میں نے ٹھیک دیا ہوا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے. تو اس لیے آپ 62-63 کو چیزوں کو چھوڑ دیں. اگر آپ 62-63 کو دیکھیں گے تو میرے سمیت کوئی بھی 62-63 کے اوپر پورا نہیں اتر سکتا. اور یہ تو خان صاحب خود ایکنالج کر چکے ہیں، مطلب ابھی نیب پیناما کیسز کے آنے سے پہلے خان صاحب خود آن ریکارڈنگ کہ کوئی نہیں کر سکتا اس پہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ضرور آپ کریں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ آپ کسی اور شخص کے ذریعے ایک پرائیویٹ پرسن جو ہے وہ بھی کسی کے خلاف 62-63 کو انووک کر سکتا ہے کہ اگر کسی نے مس ڈیکلریشن کی. تو آپ کو کیا اتنی ضرورت پڑی ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ایک انتہائی ان کے ذمہ دار عہدیدار ہیں ان کو یہ ٹاسک سونپا گیا. اچھا چلیں یہ تو ایک چیز آ گئی. اب مجھے ایک اور چیز بتا دیں. آئی نو یو آر ناٹ ویل ٹوڈے اور آپ نے ٹائم نکالا تو کوئکلی آپ سے ایک اور چیز پوچھنا چاہ رہی ہوں. سر میوچول لیگل اسسٹنس
یہ پینما کا کیس ہمیں یہ باقاعدہ جو ہے یہ اعتراف ہوتے رہے کہ میوچل لیگل اسسٹنس بڑی مشکل سے جو ہے وہ ہمارے ایم ایل ایز جو ہیں ان کے جواب آ رہے تھے، بلکہ وہاں سے تو زیادہ کوئی خاطر خواہ جواب آئے بھی نہیں. اب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان ہے کہ پاکستانی حکومت نے یہاں سے جو ہے وہ لکھا اور وہاں سے وہ لکھ کے فوراً جو ہے وہ بھیج دیں گے، یا اس کا بھی ایک پروسیجر ہوتا ہے؟ ذرا وہ بھی ایکسپلین کر دیجئے سر. میں سمجھتا ہوں کہ جو پبلک ریکارڈز ہوتے ہیں چاہے وہ جس ملک کے بھی ہوں ان کو ریٹریو کرنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے، اور وہ جو میوچل لیگل اسسٹنس کا جو ایک چیپٹر ہے نیب میں ہے، ایون ادروائز بھی آپ ڈپلومیٹک سطح کے اوپر، آپ فارن آفس کی بیسس کے اوپر ایف آئی اے جو ہے وہ بھی کوئی نہ کوئی ایسا، یا کوئی بھی آپ کی پروسیکیوٹنگ ایجنسی کوئی بھی ریکارڈ اگر آپ پراپرلی ان کے لاز کے مطابق اپلائی کریں تو وہ دینے کے پابند ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ان کے لیے پبلک ڈاکومنٹس ہیں، کوئی ایسے سیکرٹ ڈاکومنٹس نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ کے پاس ایک بالکل ویریفیکیشن پوری نہ ہو، جب تک آپ اس کو وداؤٹ اینی شیڈو آف ڈاؤٹ ایک چیز کے اوپر انحصار کرتے ہوئے، اس سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی قبل از وقت چیزیں جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ آپ اپوزیشن جو ہے ان کو مت دیوار پہ لگائیں، پھر اس طرح کی ریٹیلیشن ادھر سے بھی ایکسپیکٹ کریں پھر آپ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاخاور صاحب، آپ نے وقت نکالا. کیا ناز صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ آ رہی نور صاحب، ناز صاحبہ ہمارے ساتھ اس وقت میرے خیال میں موجود نہیں ہے. جی نور صاحب، آپ ریسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں ایک تو شاخاور صاحب نے ایسٹ ڈکلیریشن کا بھی کہا، اور پھر میرے خیال میں خرچے کا جو الیکشن میں شاخاور صاحب میں نے جو بیان دیا ہے، آپ ہر طریقے سے آپ بھی ہر ایک اس کو حق حاصل ہے کہ وہ جائے، اور کیونکہ میں نے جتنا خرچہ کیا میں نے اتنا ہی اس پہ وہ کیا. میرے ساتھ نہ میں نے 2013 میں بھی جو خرچہ کیا تھا وہی ڈکلیئر کیا تھا. جہاں تک یہ کہتے ہیں کہ جی کوئی آپ کے خلاف بھی چلا جائے، پلیز جو جھوٹ بولے بالکل اس کے خلاف عدالت میں جائیں، اس کو ڈسکوالیفائی کریں، کوئی بھی ہو، زید ابوبکر کوئی بھی ہو، اس کو نہ چھوڑیں، کیونکہ اسی طریقے سے معاشرہ صحیح ہوتا ہے. اگر جہاں پہ سزا جزا کا وہ نہیں ہوگا تو وہاں پہ اس پہ کچھ بھی نہیں ہوگا. اور جہاں تک 62-63 کی بات ہے تو مجھے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ صادق و امین بہت کم نظر آتے ہیں. وہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ہم میں بہت سی لوگوں میں، بلکہ جو قاضی بھی ہوتے ہوں گے شاید ان میں بھی وہ کوتاہیاں ہوں گی صادق اور امین کا. تو 62-63 کا جو لا ہے تو اس پہ بھی میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ اس کو اگر آپ 1973 والا 62-63 کا آئین ہوتا اور وہی آرٹیکل ہوتے تو اس میں کچھ نہیں، کیونکہ بدقسمتی یہ ہے کہ اس کو ڈیفائن پورا اس کو بتایا نہیں گیا. اگر سپریم کورٹ میں بھی اس میں وضاحت پراپر نہیں کی گئی، اس کو نہ ہم نے نہ سپریم کورٹ نے. بڑا مشکل ہے 62-63 پہ اترنا کسی کا بھی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ زبیر صاحب کی جانب بھی جاؤں گی، مسئلہ اس وقت نظر آتا ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ہر حکومت جب آ جاتی ہے وہ پھر دیکھتی ہے نہیں جی وہ ہماری آپ نے یہ آرٹیکل نہیں اس کانسٹیٹیوشن پہ وہ نہیں کرنا، ہماری حکومت گر جائے گی، وہ فلانے ہم سے خفا ہو جائیں گے. وہ اس پہ اگر آپ چلیں گے تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے. جب حکومت سے آپ نیچے اتر جاتے ہیں تو یہ اکثر ان کو پھر یاد آ جاتی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اوہ میں نے یار پھر ان کو نیب بھی سخت لگتا ہے، پھر ان کو 62-63 بھی برا لگتا ہے، اور کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی برا لگتا ہے. اس وقت تو جو یہ بات چل رہی ہے صرف بات یہ ہے زبیر صاحب اجلت میں جو گئے ہیں اس سے لگ رہا ہے کہ حکومت کی واقعی فرسٹریشن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. لیکن آپ نے ابھی بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے جو فیصل وارڈا صاحب کی بات تھی یا علیمہ خان صاحبہ کی بات تھی، تو مجھے بتائیے کہ آپ نے بھی وہ سنا ہوگا کہ $10 ارب جو ہیں وہ ہر سال اس ملک سے جو ہے وہ باہر جاتے ہیں. تو سر کیا یہ پوچھنا غلط ہے کہ منی ٹریل علیمہ صاحبہ کی کیا ہے یا فیصل صاحب کی کیا ہے، یا اگر انہوں نے فائن دے دیا ہے تو بس پھر ٹھیک ہے اور فائنینشل لاز میں ہمارے جو ہے وہ ان کو یہ سکم موجود ہے اور وہ دے کین گو اسکاٹ فری. اس پہ ذرا بتائیں گے سر، بیکاز آپ کا بڑا ایکسپیرینس ہے فائنانس میں. جی دیکھیں ایک تو بات یہ ہے جب ہم کہتے ہیں نا اکراس دا بورڈ، اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کو بھی، چاہے وہ کورٹ ہے چاہے وہ نیب ہے،
اگر کسی کے لیے ایک معیار رکھے گی اور دوسرے کے لیے ڈیفرنٹ معیار رکھے گی، ایک کے ساتھ تو ہیوملیشن بھی ہوگی، پینلٹی بھی ہوگی، جیل بھی ہوگی، اور دوسرے کے لیے آپ یہ کہہ دیں کہ جی وہ صرف انہوں نے فائن دے دیا ہے، سو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور اس کو میرا خیال ہے ان دا میڈیم ٹو لانگ ٹرم اس کے پاکستان کے پولیٹکس میں بڑے نقصانات ہوں گے۔ ابھی جو نور صاحب وضاحت کر رہے تھے کہ جی عمران خان کھانا سادہ کھاتے ہیں اور یہ کرتے ہیں، وہ ہو بھی سکتا ہے، لیکن دا کویسچن از ڈفرینٹ۔ میرا خیال ہے وہ میرا کویسچن نہیں سمجھے تھے۔ ایک جنرلی دیکھ کے محسوس جو ہوتا ہے، سب سے بڑا گھر ہے آخرکار اسلام آباد میں، اس کا ایک خرچہ ہوتا ہوگا، تو وہ اس کا اس حوالے سے وہ جوابات آ کے جمع کراتے ہیں۔ اور نور صاحب کے لیے میں عرض کر دوں، یہ تو بڑا کلیئر ہے کہ جو ان کی انکم انہوں نے ڈکلیئر کی اس میں وہ اخراجات نہیں ہوتے ہیں، کلیئرلی نہیں ہوتے ہیں۔ مجھے نہیں پتہ انٹرسٹ کے وہ کتنے کوٹ پہنتے ہیں یا نہیں، میں اس کی بات بھی نہیں کر رہا تھا، لیکن اس انکم میں ان کے وہ تمام اخراجات نہیں ہوتے ہیں۔ سو جب اگر آپ ایک ریکنسلیشن بناتے ہیں اپنے، جب ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں اور اس میں آپ اخراجات اپنے شامل کرتے ہیں، اور اگر آپ کے اخراجات کوئی اور اٹھا رہا ہے تو وہ آپ کو ایڈنٹیفائی کرنے ہوتے ہیں۔ عمران خان نے کوئی بھی نہیں کیا، بٹ لیٹ دا کورٹ ڈٹرمن نا، لیٹ دا کورٹ ڈٹرمن، لیٹ نیب ایشو ہم ان کے خلاف انویسٹیگیشن اسی حوالے سے لیونگ بیونڈ مینس کے حوالے سے بنائیں اور عمران خان کو بلائیں، یہ میں کہہ رہا ہوں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ بالکل یہ بات صحیح ہے کہ جی منی ٹریل آپ نے کہا $10 بلین، یہ اس حکومت نے فکر کی ہے $10 بلین یا I don't know، ہاں $10 بلین کہ جی 10 بلین کہ منی لانڈرنگ ہوتی ہے، تو ایک تو وہ 4 مہینے میں اس میں سے 3-4 بلین تو سیو ہو جانے چاہیے تھے، وہ ظاہر ہے وہ دیٹ شوڈ ہیو ہیلپ دا ریزروز ابھی تک، لیکن وہ نظر نہیں آتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ بالکل یہ کویسچنز پوچھیں گے اور بڑی ہم پریشر سے پوچھیں گے تمام سوالات، جس میں منی لانڈرنگ بھی شامل ہے، جس میں پیسہ یہاں سے ٹرانسفر ہونا بھی شامل ہے، اور صرف ہم اکتفا اس پر نہیں کریں گے کہ علیمہ خان نے فائن پے کر دیا۔ میں ایک ماریہ اور وضاحت کر دوں کہ یہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں پی ٹی آئی والے جب یہ کہتے ہیں کہ جی وہ پبلک آفس ہولڈر نہیں تھی، یا پاکستان کا ہر شخص جو ہے، چاہے میں ہوں، چاہے ڈاکٹر ماریہ ہیں، یا جو نور صاحب ہیں، چاہے وہ پبلک آفس ہولڈر ہیں یا نہیں ہیں، ان کو تمام ریگولیٹری ریکوائرمنٹس پوری کرنی ہیں۔ ان کو یہ بتانا ہے کہ وہ پیسے کیسے بھیجے ہیں، ان کو یہ بتانا ہے کہ وہ اپنے ٹیکس ریٹرنز میں انہوں نے شو کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں، ان کو بتانا ہے کہ انہوں نے یہ ارن کیسے کیے تھے اور اس کی ریفلیکشن کہاں کی ہے۔ تو یہ کہہ دینا کہ جی یہ، کیونکہ یہ اپنی پروٹیکشن ہوتی ہے نا، اس سے بچتے ہیں کہ جی وہ تو پرائیویٹ سٹیزن تھی، پرائیویٹ سٹیزن تھی، ہم کب کہہ رہے ہیں، لیکن she has to meet all regulatory authorities, and since she is the sister of Prime Minister and on the board of شوکت خانم، وہ سوالات کا منطق اس سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ بالکل، یہ میں ذرا ناز صاحبہ کی جانب جاؤں گی، نور صاحب سے پوچھیں گے یہ، لیکن ناز صاحبہ اب جو یہ بات $10 بلین کی جا رہی ہے، تو اس میں کہا جاتا ہے کہ جو یہ منی لانڈرنگ ہوتی ہے 3% اس میں جو ہے وہ پولیٹیشنز ہیں، باقی 97% جو ہیں وہ کامن جو ہیں وہ سٹیزنز ہیں، بیوروکریٹس ہو سکتے ہیں، اس میں عام آدمی جو ہے وہ شامل ہیں۔ تو یہ کس حد تک آپ کو پلیز سٹرونگ لگتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، جب علیمہ صاحبہ یا فیصل صاحب یہ کہتے ہیں کہ نہ میں جب میری پراپرٹی بنی، نہ میں اس وقت پالیٹکس میں تھا، نہ میری جو والد صاحب ہیں وہ اس وقت پالیٹکس میں تھے، یا علیمہ خان صاحبہ وہ پبلک آفس ہولڈر نہیں ہے، کس حد تک سٹرونگ لگتی ہے آپ کو؟ دوہرا معیار ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا؟ میرا خیال ہے ناز صاحبہ نہیں ہے، آپ سے ہی سوال سر۔ جہاں تک ایک تو علیمہ خان صاحبہ کا، دیکھیں شی از ناٹ پبلک آفس ہولڈر، نہیں پبلک، وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، نہ ایم این اے ایم پی اے نہ کچھ وہ نہیں۔ ڈز دیٹ مین کہ منی لانڈرنگ عام آدمی نہیں کر سکتا؟ میں عرض کروں، دوسری بات یہ ہے کہ پبلک آفس کی بجائے وہ پی ٹی آئی سے بھی ان کا کوئی وہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، شوکت خانم کے بورڈ پہ ہوں گی میرے خیال میں، وہ شوکت خانم کے ہی، کیونکہ ہم عمران خان پارٹی چیئرمین ہیں، ان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں فیملیز میں۔ اگر فیملیز میں جائیں گے تو میں بھی، آج وہ کہہ رہے تھے نا، نواز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ میرے پاس سے بھی نہیں گزری اور میں اس کے پاس سے بھی نہیں گزرا۔ نواز شریف صاحب، آپ بھی، آپ کے کزنز دیکھ لیں، آپ اپنے اور بھائیوں کو، وہ چچوں کو بیٹھوں کو دیکھ لیں، وہ کس طریقے سے زندگی گزار رہے اور آپ کیسے گزار رہے۔ اور ہمیں میرے بزرگ کہتے تھے کہ میرے بزرگ کہتے تھے کہ ہم اس وقت سے جانتے ہیں جب ایک چھوٹا سا دکان ہوتا تھا اور
कैसे किसने किसको उठाया और कहाँ पे पहुँचाया। तो इसलिए मैं पर्सनल नहीं होता हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में अगर किसी को नहीं, मैं इसलिए कहता हूँ कि अगर नहीं, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, ये चीज़ें कुछ बताना चाहता हूँ, ये ज़रा तरीके से ब्रेक के बाद बताएं ज़रा। मैं भी आपसे ब्रेक के बाद जो है वो सवाल करूँगी कि वही बात कि 10 अरब डॉलर अगर जाते हैं, 3% पॉलिटिशियंस हैं, तो बाकी सारे पब्लिक ऑफिस होल्डर्स नहीं हैं, तो क्या उनको नहीं पकड़ना? हाँ, उसमें जो है वो अलीमा खान साहिबा हो या उसमें जो है वो फैसल साहब की फैमिली हो या जो भी बात हो रही है। नूर साहब से इसका जवाब ज़रूर लेंगे। विल बी राइट बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और नूर आलम खान साहब से हम सवाल ज़रूर पूछेंगे कि क्या जो है वो मनी ट्रेल और पैसे कैसे गए वो क्यों नहीं बताया जा रहा। और फिर नाज साहिबा भी हमारे साथ है। नाज साहिबा, ज़रा इस सवाल का जवाब दे के आपकी तरफ आ रही हूँ। देखिए, मैं एक लिहाज से आपकी एक चीज़ के साथ तो बिल्कुल मैं वो करता हूँ कि, और ये हकीकत भी है कि पॉलिटिशियंस 3% है मेरे ख्याल में, या 7% जो जितने बाकी नॉन पब्लिक ऑफिस होल्डर्स और सियासी बंदों की अकाउंटेबिलिटी भी हर जगह पे होती है, इसमें भी कोई शक नहीं है। क्योंकि हमारी अकाउंटेबिलिटी एक तो होता है इलेक्शन के दिनों में, फिर दूसरी आप भी करते हैं रोजाना जब हम आपके चैनल्स पे बैठते हैं। अगर कोई नहीं आप नॉन पब्लिक ऑफिस होल्डर्स की मनी ट्रेल मैं अर्ज करना चाहता हूँ, और जो जितने भी होते हैं ये बेसिकली जो भी जितने गलत काम होते हैं, मेरे ख्याल में इस पे मैं खुद ये चाहता हूँ कि रेट्स करें। ये जो हवाला और हुंडियों वाले हैं, इन सबको FIA को और इन सबको क्यों नहीं दिखा रहे? अलीमा साहिबा या फैसल साहब मनी ट्रेल या पैसे कैसे गए क्यों नहीं? बिल्कुल अगर देना चाहिए, दिखाना चाहिए। अब मैं उसको नहीं डिफेंड कर सकता कि मैं कहूँ कि नहीं वो नहीं देंगे और वो देंगे। अगर उन्होंने डिक्लेयर किया है, देखिए जहाँ तक मुझे सॉरी जो फैसल वाडा है फेडरल मिनिस्टर है, उसका मैं बताता हूँ कि उसने कम से कम एसेट डिक्लेरेशन पहले से डिक्लेयर किया है। जब एक बंदा डिक्लेयर कर देता है मेरे ख्याल में, और पैसे बाहर कैसे गए वो पहली मर्तबा MNA बन रहे हैं, ठीक है ना जी। तो और फेडरल मिनिस्टर भी 97% में थे 2018 से पहले। उन्होंने पहले वो किए होंगे, तो जब डिक्लेरेशन इमरान खान साहब ने पूछा है उनसे, नहीं सर, इमरान खान साहब ने कहा है मनी ट्रेल दो, या लीमा साहिबा को कहा कि मनी ट्रेल दो। मैं एम नॉट अवेयर। आई लीव इट देयर, आई वोंट पुट यू इन मोर। आई एम नॉट गोइंग टू से, मैं झूठ नहीं बोल सकता। नहीं बोले आप। नाज साहिबा की तरफ जाती हूँ। नाज साहिबा, मुझे बताइए कि क्या इमरान खान साहब को नहीं चाहिए कि अगर ठीक है उनकी बहन है, वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं है, नॉन पब्लिक ऑफिस होल्डर थी, लेकिन एक शहरी हैं, उनसे पूछना चाहिए कि ये मनी ट्रेल कहाँ से आई? या अपने मिनिस्टर जो है उनको कहना चाहिए बता दो भाई, तुम्हारा हक हलाल का पैसा है, बताओ पैसे कहाँ से आए, पैसे कैसे भेजे, ये बता दो। देखिए, यही तो बात हम कर रहे हैं कि अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए। ये जो सेलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी का जो सिस्टम है, इससे हमेशा नुकसान पहुंचता है, और वो नुकसान ये पहुंचता है कि जब आप सिर्फ अपोजिशन के लोगों को पकड़ दकड़ करते हैं, तो फिर तो ये तासर विश हंटिंग का आता है, फिर लगता है कि ये इंतकामी कार्रवाई हो रही है। और अपने साथ जो बैठे हुए वो लोग जो काफ लीग और मुशर्रफ के साथ और हर दौर में रहे, हर दौर में जो वजीर रहे, और अगले दौर में फिर वो PTI के साथ नहीं होंगे, वो फिर किसी और के साथ वजीर और मुशीर होंगे। तो वो जो बड़े मगरमच्छ हैं, उनको जब जब शेल्टर मिलती है तो ये तासुर आता है। ये तो अपनी जगह। दूसरी बात आपने कही कि जी खान साहब को अपनी फैमिली से शुरू करना चाहिए। बिल्कुल, ये जो लीड बाय एग्जाम्पल, क्योंकि ये तो नए पाकिस्तान की बात हुई थी, तो लीड बाय एग्जाम्पल होना बहुत जरूरी है, बिकॉज कौम देख रही है, अवाम देख रही है। जहां आप दूसरों की बेटियां, दूसरों की भी बहनें हैं, दूसरों की भी माएँ हैं, वो भी अदालतों का सामना कर रही है, वो भी इन्हीं कोर्ट्स का सामना कर रही है, और उनके ऊपर तो बड़े बड़े टॉक शोज भी होते हैं, और मीडिया में खूब जो है वो एक इमेज पोर्ट्रे कर दिया जाता है, बिल्कुल डिफेम करके पेश कर दिया जाता है। तो मैं समझती हूँ कि वहाँ पे ये कल्चर खत्म होना चाहिए। आई डोंट वांट, मैं कभी नहीं चाहूंगी कि अलीमा खान को लेकर भी ये इस तरह से हो। शी इज अ वुमन एंड डेफिनेटली उनकी फैमिली है, लोग मुतासर होते हैं, लेकिन जब दूसरों के साथ अगर आप ऐसे करेंगे तो ये आवाज उठेगी कि व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड, वो प्रेसिडेंट से सेट हो जाएगा। अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, इसमें कोई भी हम वो नहीं कर रहे। नहीं, लेकिन ये केसेस जो आप पे चल रहे हैं ये पुराने हैं। नाज बलोच साहिबा, ये मुस्लिम लीग ने पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी ने डॉक्टर मारिया, मैं जरा मुकम्मल कर लूँ बात को। देखिए, बात यह है कि ठीक है केसेस पुराने हैं, फेयर इनफ, लेकिन बात यह है कि फिर मैं क्या करूं कि अगर जो है वो आके उस्मान डार साहब आके लाइव शोज में कहते हैं कि जी मैं तो नैब की फाइलें देखकर आई, और मुझे पता है कि एक कंप्लेनेंट है, खुद ही ख्वाजा आसिफ के खिलाफ वो कंप्लेनेंट है, और फिर 2 दिन के बाद ख्वाजा आसिफ के भाई की इंक्वायरी शुरू हो जाती है।
how come a complainant has the access to the files? तो ये तो फेयर अकाउंटेबिलिटी नहीं हुई। फिर दूसरी तरफ अगर आप देखें कि 2 दिन पहले फवाद चौधरी साहब जो बातें करते हैं वो 2 दिन बाद नैब के चेयरमैन तकरीर में कह रहे होते हैं। तो ये जो एक इक्वेशन है, ये जो एक नजर आ रहा है, इनका आपस में एक गठजोड़ नजर आ रहा है, बिकमिंग वेरी एविडेंट एंड इट्स क्रिस्टल क्लियर। इट्स वेरी, देखिए प्राइम मिनिस्टर साहब नैब चेयरमैन के साथ मिल रहे हैं, एक तरफ एहतसाब डॉक्टर केसेस और नैब केटी एहतसाब कमीशन के केसेस भी चल रहे हैं। तो फिर तो ये फेयर देखिए नहीं है ना। अगर आपने फेयर अकाउंटेबिलिटी, एक तो बड़ी बात ये है कि एक तो 90 दिन का जो डिमांड होता है, 90 दिन पकड़ के ले जाते हैं, ये सारी चीजें सिर्फ आपकी जब हुकूमत थी तो आप उसको खत्म कर ले, रिपील कर लेते ना। आपने खत्म की ना, मुस्लिम लीग नून ने खत्म की। अब यहाँ पे टेलीविजन टॉक शोज में तो ये खत्म नहीं होती ना बीबी। उस वक्त आप इस पार्टी में थे जिस पार्टी बिल्कुल उस वक्त, हाँ बिल्कुल आप यहाँ पे थी, मैं उस वक्त वहाँ पे था, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। पूछ सकती हूँ उस वक्त आप इस पार्टी में थे तो आप जवाब बेहतर दे पाएंगे कि क्यों। लेकिन मेरा ख्याल है इस पे ना ही जाए। मैं यही तो कह रहा हूँ कि जब हुकूमत में होते हैं हर एक दूसरे को उससे डर रहा होता है कि मेरी हुकूमत चली ना जाए। आप भी डर रहे होंगे। जरा जुबैर साहब की तरफ जाऊंगी। जुबैर साहब, एक चीज चले, ये तासुर बिल्कुल मिल रहा है कि अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड नहीं हो रही, और जिस तरह कहा जा रहा है कि नैब का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गठजोड़ है, कुछ चीज़ें भी उस तरह नज़र आ रही हैं। लेकिन अब लगता है कि ऑपोजिशन ने तैयार कर लिया कि ठीक है, यहाँ अगर बस उस तरह नहीं चल रहा तो हुकूमत को टफ टाइम देना है। पहले PAC का मसला उठा, अब कहा जा रहा है जी हम अनइम्पॉर्टेंट स्टैंडिंग कमिटीज़ की चेयरमैनशिप नहीं लेंगे। क्या ये ब्लैकमेलिंग के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है? मोर वॉकआउट्स आर इन दी ऑफिंग सर? यस, मोर वॉकआउट्स इन द ऑफिंग, क्योंकि इसकी बड़ी सिंपल सी रीज़न है कि अगर ये तमाम पार्लियामेंट का अच्छे तरीके से चलना, ये सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ट्रेजरी बेंचेस की। अगर ट्रेजरी बेंचेस उसको एक इस तरह से लाइट तरीके से लेंगे और लॉन्च करेंगे फवाद चौधरी जैसे शख्स को to humiliate and to do character assassination of opposition leaders, तो जाहिर सी बात है वहाँ से भी कोई इतना पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आएगा। और इस वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि जब तक हम एक कोई एटीट्यूड में चेंज नहीं देखते PTI की, और ये जो नैब के हवाले से मैं एक वजाहत कर दूँ, नूर साहब ने बिल्कुल सही कहा और मैं बिल्कुल ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ। हमारी पार्टी की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उसको नैब लॉज को इम्प्रूव करते। हैविंग सेड दैट, हमें इस वक्त प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा नैब लॉज का नहीं है, उसकी एप्लीकेशन का है। यही नैब लॉज थे, यही चेयरमैन थे आज से 6 महीने पहले। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि वो जिस तरह से अप्लाई कर रहे हैं, शहबाज शरीफ को 75 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और आपने जेल में रखा हुआ है। दूसरी तरफ बाबर अवान है जिनके खिलाफ रेफरेंस फाइल हो गया और वो बाहर बैठे थे। सो ये जो तजाद है, ये इसका लॉ से कोई ताल्लुक नहीं है, इसका एप्लीकेशन से ताल्लुक है, नियत से ताल्लुक है। सर आई एम सॉरी टू इंटरजेक्ट, लेकिन फिर आपने लगाया, मैंने नहीं लगाया, ना PTI ने लगाया, तो आप उसका ब्लेम क्यों? जहां तक सर मैं इनिशिएटिव करने का जिम्मा इमरान खान करना चाहता हूं सर, मैं अर्ज करना चाहता हूं, जहां तक सर कानून की बात है 62-63, सर कभी आपने एप्लीकेशन वो इसकी रिपील करने के लिए वो किया कि इसको ओरिजिनल फॉर्म में आना चाहिए 62-63 की? आपने नहीं की। 10-15 साल आपके साथ हुकूमत थी, आपने नहीं की। कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट का ऑर्डिनेंस या 2003 आपने उसको रिपील करने की कोशिश नहीं की। आपने आर्टिकल 184 क्लॉज 3 को जिम्मेदारी मान रहा हूं। जब आप यहाँ पे अब किसको मुझे याद ना दिलाएं, मैं मान रहा हूं, मैंने तो खुद कह दिया आपने। मैं यही अर्ज कर रहा हूं। अब सर मैं तो सिर्फ कह रहा हूं कि देखिए नूर साहब, आप थोड़ा सा डिफरेंशिएट करें। हम ये कह रहे हैं कि वो लॉज को हमने करना था, हमने नहीं किया। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि देखें, इंसाफ ये नहीं है होना चाहिए बाबर अवान के खिलाफ रेफरेंस है और वो बाहर हैं और शहबाज शरीफ अंदर बंद हैं, उनके खिलाफ कोई रेफरेंस नहीं। इतना तो आप शहबाज शरीफ सर वैसे कि आप ये नैब को क्रिटिसाइज करते हैं। लेकिन जुबैर साहब, अब जो मेरा पॉइंट था, मैं आपसे ये पूछ रही थी कि अब आपका बस अगर नहीं चल रहा है, इधर आपके साथ विक्टिमाइजेशन अगर आप कह रहे हैं हो रही है, तो इसको जो स्टैंडिंग कमेटीज वाला मामला है उसको इस्तेमाल किया जा रहा है। आप भी कह रहे हैं मोर वॉकआउट्स आर इन द ऑफिंग, तो ये इसको इस्तेमाल कर रहे हैं कि ठीक है अगर उधर बस नहीं चलता तो यहाँ चलाएंगे। एक तो देखें, इमरान खान के पास 176 वोट थे, जो सिर्फ 4 वोट ज़्यादा थे। सो इतना बड़ा वाज़े फ़र्क नहीं था कि स्टैंडिंग कमेटीज़ की जब एलोकेशन हो, चेयरमैनशिप के हवाले से जो फैसले हों,
उसमें इतना डिफरेंस नहीं होना चाहिए, 19-20 का फ़र्क होना चाहिए जो वोट्स के तनासब से है। सो जाहिर सी बात है ऑपोजिशन चाहेगी कि प्रेस्टिजियस जो कमेटीज हैं उसकी चेयरमैनशिप, लेकिन और अगर नहीं हुआ तो हम वॉकआउट करेंगे। आपने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पे जुबैर साहब कहा, मैं थोड़ा सा अर्ज करना चाहता हूँ सर, आप अक्सर जब आवाज लगाते हैं ना, कहते हैं सर कि ये अवान जो है नुमाइंदे को जिसको 2 लाख वोट मिले हैं उसको जेल में डाला गया और उसको नहीं प्रोडक्ट, तो आप वो साद रफीक साहब पे तो ये चीखें लगा रहे होते हैं। मैंने ये तो कहा ही नहीं है, मैंने तो नहीं कहा 2 लाख, उनके उन्हीं अवाम, मैंने तो कहा ही नहीं है। नूर साहब वो बात करें जो मैंने कहा है, लॉज और उनके लिए रेगुलेशन करनी होती है, वो कमेटियां आप उसको वो नहीं कर रहे हैं, आप इंटेंशनली एक माहौल क्रिएट कर रहे हैं। प्रोग्राम तो अच्छी बात नहीं है ना, आप पार्लियामेंट को चलने नहीं देते। मुझे प्रोग्राम क्लोज करना है। नूर आलम साहब आपका बहुत शुक्रिया, जुबैर साहब आपका बहुत शुक्रिया, ना साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। लेकिन आखिर में आपने डिबेट से ये मेरा ख्याल है वाजे हो गया। एक तो शाखावर साहब ने जो बात की, बहुत खूबसूरत बात की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अपोजिशन में नहीं है, अब हुकूमत में है, तो ज़रा रिस्पॉन्सिबिलिटी से, ज़िम्मेदारी से उन्हें जो है वो चीज़ों को करना होगा। ये नहीं कि एक न्यूज़ आइटम आया और फ़ौरन 62-63 के पीछे लग गए। लेकिन साथ आने वाले दिन जो हैं वो कुछ मुल्क के लिए अच्छे नहीं लग रहे। सियासी जो अदम इस्तेकाम है वो लगता है नहीं होगा। आपने सुन लिया, अपोजिशन कह रही है टफ टाइम देने अपोजिशन जा रही है, तो किस तरह ऐवान चलेगा, चल पाएगा या नहीं, दैट रिमेन्स टू बी सीन। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफ़िज़।